अपने सभी देखने वालों की खिदमत में मैं जावेद नसीम अपना आदाब, सलाम, नमस्कार और सत श्री अकाल पेश करता हूँ। सत श्री अकाल ख़ास तौर से आज मैं इसलिए पेश कर रहा हूँ कि जो भी हमारे दर्शकगण हैं वो ये समझ लें कि आज जो मैं बातें आपके सामने करने जा रहा हूँ इसमें हमारे पंजाबी भाइयों का भी एक बहुत बड़ा रोल होगा। आज मैं आपके सामने आपकी मुलाकात एक ऐसी शख्सियत से करने जा रहा हूँ कि जिन्होंने यूँ कह लीजिए कि उर्दू शायरी के शहंशाह, मैं खुदा तो नहीं कह सकता लेकिन शहंशाह तो ज़रूर कह सकता हूँ, साहिर लुधियानवी साहब, जिनका असल नाम अब्दुल हई था और जिनका ताल्लुक़ लुधियाना से था। और साहिर साहब ने न सिर्फ ये कि एक बहुत ही तवील तकरीबन 30 सालों का अरसा फ़िल्मों में गुजारा और फ़िल्मों में उन्होंने सैकड़ों गीत लिखे, लेकिन उससे परे उनकी ज़िंदगी का एक और भी हिस्सा रहा जहाँ पे उनका ताल्लुक़ अदब से रहा, नस्र से रहा। और आज साहिर लुधियानवी साहब से बातें करने के लिए मैं साहिर साहब पे एक तरह से आप यूं कह लीजिए कि एक अथॉरिटी वाली शख्सियत को मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं। ये हैं जनाब साबिर नज़र साहब जो हमारे पास बैठे हैं। और साबिर नज़र साहब, इन्होंने न सिर्फ ये कि साहिर साहब की ज़िंदगी का बहुत ही भरपूर मुताला किया है, बल्कि अपने इस मुताले को उन्होंने किताबी शक्ल दी है। इनकी लिखी हुई किताब 2 जिल्दों पे मुश्तमिल है और ये दोनों किताबें बड़ी ही ज़ख़ीम हैं। और ये जो आप देख रहे हैं मेरे हाथों में, ये है इसकी पहली जिल्द साहिर लुधियानवी। ये जो कवर है ये भी बड़ा खूबसूरत है और इसमें इनका जो टाइटल है एक जायज़ा। और ये वाक़तन एक ऐसा जायज़ा है कि इसमें आपको वो तमाम बातें मिलेंगी जो आज तक लोगों के सामने नहीं आई हैं। लेकिन जो भी बातें इस किताब में दर्ज की गई, कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा था कि साहिर साहब जैसी शख्सियत पे उनको कवर करने के लिए महज एक जिल्द बहुत ही कम है। तो ऐसे में फिर साबिर नज़र साहब ने फैसला किया कि एक और दूसरी जिल्द साहिर साहब के लिए निकाली जाए और ये है वो दूसरी जिल्द। ये भी बड़ी खूबसूरत सी जिल्द है और इसमें यूं कह लीजिए कि इसे भी कंप्लीट करने के बाद जब साबिर साहब से बात हो रही थी तो उन्होंने कहा कि जावेद भाई, लगता है कि शायद मुझे बहुत जल्द फिर एक तीसरी जिल्द निकालनी पड़ेगी, क्योंकि साहिर साहब की शख्सियत का ये दोनों जिल्दें मिलकर भी अहाता नहीं कर पा रही हैं। चलिए, ये कैसे इन्होंने ये किताब लिखी, कैसे इनके दिमाग में ये ख्याल पैदा आया और क्या बातें हैं जो अब वो अपनी आने वाली जिल्द में पेश करना चाहते हैं, हम बातें करेंगे साबिर नज़र साहब से। तो आज की महफिल में मौजूद हैं जनाब साबिर नज़र साहब, हमारे दर्शक आपके सामने बैठे हैं और मैं आपको अपने दर्शकों के हवाले करता हूं और आज हम बातें करेंगे साहिर लुधियानवी साहब की। जी बहुत बहुत शुक्रिया जावेद नसीम साहब, ये आपने मुझे हमारे दर्शकों से, साहिर नवाज़ों से एक साहिर नवाज़ को गुफ्तगू करने का मौका फराहम किया जी इस वास्ते अपने इस मीडियम से। तो साहिर साहब तो से का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो उनकी शायरी और उनकी नगमा निगारी हज़ारों लाखों लोगों की तरह से मेरे भी ज़हन दिल में समाई हुई है। बिल्कुल। और बचपन से ही जब मुझे शायरी का भी शौर नहीं था, नगमा निगारी का भी ज़्यादा शौर नहीं था, लेकिन महसूस होता था जैसे साहिर साहब मेरे लाशऊर में बसे हुए हैं। क्या बात है। और जब भी कोई शेर साहिर साहब का आता था या कोई नगमा सुनता था तो लगता था जैसे कि बस यही नगमा मेरा पसंदीदा है, और जब मालूम करता था तो वो साहिर साहब का शेर निकलता था। अच्छा। या फिर साहिर साहब का नगमा निकलता था। क्या बात। इस तरह से साहिर साहब से मेरी रग़बत बढ़ती गई और एक जुनून की हद तक उनसे एक लगाव पैदा हो गया जी। उसके बाद जब मैंने तलखियाँ, मुझे पहली बार उस वक्त मैं स्कूल लाइफ में था जी, तलखियाँ मेरे हाथों में जब वो किताब लगी तो आप यकीन मानिए कि जब मैंने पढ़ा तो मुझे याद है कि मैं रोज़ाना एक बार उस किताब को पूरी पढ़ लेता था। अच्छा, क्या बात। उसकी नज़में मुझे इतनी अच्छी लगती थी कि काफ़ी अरसे तक मैं उसको पढ़ता रहा। आज भी गाहे बगाहे तलखियाँ हैं। उनका दूसरा मजमूआ आओ के कोई ख्वाब बुने, और साहिर साहब की ज़िंदगी में ही जी नाज सिद्दीकी साहबा, जिन्होंने उस्मानिया यूनिवर्सिटी से साहिर साहब पे PhD की थी, साहिर, और उसके बाद उसको किताबी शक्ल में अपने तहकीकी मकाले को शाये किया था 1978 में।
جی साहिर शख्स और शायर, और चूंकि वो उनकी हयात में वो किताब शायद होती ज़्यादा ऑथेंटिक मानी जाती है, वो किताब भी मैंने, ज़्यादातर उनकी तमाम किताबें स्टार पब्लिकेशंस शाये करते थे, जी जी तो उस ज़माने में बाई पोस्ट मैंने सब किताबें मंगाई और उनका मुताला किया, बहुत शौक से किया. मुझे साहिर साहब की लाइफ के बारे में बहुत ज़्यादा मालूमात हुई. और उसके बाद फिर ज़िंदगी की मसरूफियात चलती रहीं. तालिब इल्म का ज़माना ख़त्म हुआ, फिर फ़िक्र माश, फिर उसके बाद मुलाजमत, फिर उसके बाद मैं समझिए कि वो तदरीसी दरस तदरीस के पेशे से जुड़ा हुआ था. लिहाजा मैं फिर अपने हायर सेकेंडरी स्कूल मटियापुर हाई स्कूल में बहैसियत असिस्टेंट टीचर के मेरी तकर्री हुई. फिर उसी स्कूल का मैं स्टूडेंट भी रहा, क्योंकि वो मेरे घर के वॉकिंग डिस्टेंस पे वो स्कूल है जी. और उसके बाद मैं उसी स्कूल में टीचर इंचार्ज हुआ, फिर हेड मास्टर हुआ और 16 साल तक हेड मास्टर की खिदमत अंजाम देने के बाद 2019 में रिटायर हुआ. इस तरह से मुझे मोहलत नहीं मिली कि मैं साहिर साहब के ताल्लुक़ से जो मेरे ख़यालात थे और मैं उसको कोई किताबी शक्ल दे सकूं, लेकिन मज़ामीन में लिखा करता था. साहिर साहब का जब इंतकाल हुआ 1980 में, तो 1981 में मार्च के महीने में, जब उनकी पैदाइश का वो महीना आया, मार्च 8 मार्च 1921 उनकी पैदाइश की तारीख है, तो 1980 25 अक्टूबर को जब उनका इंतकाल हुआ, तो जब उस इंतकाल के बाद जो पहली 8 वो मार्च का महीना जो आया, तो मैंने साहिर साहब पे एक मजमून लिखा जी, शायर इंसानियत साहिर लुधियानवी. अच्छा. और वो अखबार मशरिक में शाये हुआ. अभी भी वो अखबार का वो काम मेरे पास है, वो मजमून. दूसरे साल फिर मैंने उनकी दूसरी बरसी के मौके पर एक मजमून लिखा. अच्छा. साहिर लुधियानवी बहैसियत इनकलाबी शायर. वो मजमून फिर, और वो भी मजमून अखबार मशरिक में शाये हुआ, और उसके बाद भी कई जगहों पर वो शाये हुआ वो मजमून. उसके अलावा भी मैंने बहुत सारे मज़ामीन साहिर पे लिखे, और मेरी ख्वाहिश रही बहुत कि साहिर साहब पे कोई प्रोग्राम किया जाए, उनकी एक याद मनाई, जैसे आमतौर पर होता है एक शाम फलां के नाम, तो और मेरे बहुत, लेकिन वो ख्वाहिश वो इरादा दिल में ही रह गया, क्योंकि ज़िंदगी ने मोहलत नहीं दी और मेरे पास वैसे वसाइल नहीं थे और आप जैसी शख्सियत से मुलाकात नहीं थी. तो वरना ये ख्वाहिश बहुत पहले पूरी हो सकती थी जी. तो उसके बाद रिटायरमेंट के बाद ये हुआ कि हमारे इलाके में कुछ अदब नवाज लोगों ने मिलकर एक इदारा बनाया. इदारा नई रोशनी, मटियापुर से बहुत मशहूर है, जानते हैं आप. जी. और वो उसकी माहाना नशिस्तें होती थी. समझिए कि 16 में वो इदारा बना. 19 में मेरी सबकदोशी हुई मुलाजमत से जी. और बाकायदगी से उसका प्रोग्राम इदारा नई रोशनी का हर माह एक नशिस्त होती थी. तो जब 2021 में साहिर लुधियानवी की जब पैदाइश की 7 साला वो बरसी वो एनिवर्सरी मनाई जा रही थी, जश्न साहिर पूरी उर्दू दुनिया में, तो उस वक्त मुझे उससे पहले ख्याल आया कि ये बहुत अच्छा मौका, मुझे एक प्लेटफॉर्म भी मिल गया है इदारा नई रोशनी का जी. तो हमने अपने वो उस इदारे का मैं सरपरस्त हूँ, तो उसके सदर सेक्रेटरी वगैरह से मैंने गुफ्तगू की कि ये बहुत अच्छा मौका है कि हम लोग अपने इदारे की जानिब से साहिर लुधियानवी साहब पर एक प्रोग्राम करें जी. और अच्छे पैमाने पर करें. तो उसके बाद उन सबों के ताउन से एक प्रोग्राम हुआ. 31 मार्च वो तारीख तय पाई, क्योंकि मार्च के महीने में कर लेना था जी. 31 मार्च तय पाई 2021, और उस प्रोग्राम में हम लोगों ने सारा दिन प्रोग्राम किया. मजमून नवेसी, स्कूल कॉलेज के तलबा तालिबात का एक मुकाबला, मजमून नवेसी का जी, मुबाहिसे का, जिसमें एक वो उनका शेर दिया गया था मुबाहिसे के लिए, एक शहनशाह ने दौलत का सहारा लेकर हम गरीबों की मोहब्बत का उड़ाया मजाक जी. और उसके उसका वो उनकी वो गज़ल खानी नज़्म खानी का ही मुकाबला रहा जी. और शाम को फिर तरही मुशायरा साहिर के मिसरों पर, ये बहुत कामयाब. और उस वक्त मैंने सोचा था कि इस मौके पे काश एक किताब अगर साहिर साहब की आ जाती, अच्छा, तो बहुत अच्छा होता जी. तो मैं एक किताब लिख रहा था उन पर, तसनीफ. अच्छा. ये तो मेरी तरतीब है, जो किताबें मैंने दी हैं, लिखी हैं 2 किताबें, वो एक तसनीफ कर रहा था मैं साहिर साहब पे जी.
लेकिन है कि हमने कि वक्त कम है और इसको हमको जो टाइम बाउंड काम है उसको मखसूस वक्त पे निकालना है, तो तसनीफ का काम मैंने रोक दिया। वो चल रहा है अभी, इंशाल्लाह वो आएगा। तसनीफ आएगी तो वो समझिए कि मेरी पूरी चीज़ें होंगी, मेरे ख्यालात होंगे उसमें एक। और चूँकि साहिर पे बहुत सारे मकाले तो लिखे गए हैं, वो किताबी शक्ल में शाये हुई हैं, मैंने बहुतों का मुताला भी किया है, PhD लोगों ने की है, MPhil की है उन पर, लेकिन तो उनमें बहुत हद तक यकसानियत है। मैंने साहिर को जैसा देखा है, सोचा है, समझा है, मैं उस तरह से इस किताब पेश करना चाहता हूँ, इसीलिए मैंने उस किताब को मौखर कर दिया। और मेरे पास चूँकि बहुत सारे मज़ामीन साहिर के अच्छे अच्छे मशाहिर अदब कलम के, साहिर के हमअसर जो शोरा अदबा थे, बहुत से नाक़दीन जो उनके हमअसर थे, उनके फैमिली मेम्बरान, उनकी बहनों सरवर शफ़ी और अनवर सुल्ताना के लिखे हुए मज़ामीन थे, उनके दोस्त हमीद अख्तर, हमीद, कृष्ण अदीब वगैरह के मज़ामीन। तो मेरे पास जब साहिर साहब इंतकाल जो उनका हुआ था तो उस ज़माने में बहुत सारे नंबर निकले थे, फ़न और शख्सियत का वो नंबर, साहिर नंबर, अदब साज का दिल्ली से, फिल्मी सितारे का शायर उद्यान नंबर, परवाज़ अदब पंजाब से निकलता है उसका। तो ये सब किताबें मेरे पास थी और सब मुताले में थी। तो मैंने देखा कि इनमें बहुत नायाब मज़ामीन हैं। और अब चूँकि 80 के ज़माने में वो किताबें ज़्यादा शाये हुई थी उनके इंतकाल के फ़ौरन बाद, तो उसको तकरीबन 2021 में 41 साल हो गए थे। और वो किताबें, और वो तो रिसाले हैं, वो तो बार बार शाये नहीं होते, उनका सेकंड एडिशन नहीं होता है किताबों की तरह। तो वो कहीं किसी अलमारी में, लाइब्रेरी की किसी अलमारी में या किसी की पर्सनल लाइब्रेरी में वो किताबें महफूज होगी, कहीं होंगी, लेकिन नई नस्ल को तो कुछ नहीं पता है कि साहिर साहब के ताल्लुक से क्या लिखा गया। बिल्कुल। तो मैंने जब देखा कि मेरे पास इतना ज़ख़ीरा है, तो मैं इन्हें अपने तौर पे उन तमाम मज़ामीन को जो मैंने मुंतखब किए, और ताकि उनको एक किताबी शक्ल में नए सिरे से नई नस्ल के हवाले करूं, ताकि जो पुरानी नस्ल के लोग हैं जो साहिर साहब का नाम तो जानते हैं, बहसत फिल्मी नगमा नगार भी, बहसत एक इनकलाबी और इस तरह के शायर भी जानते हैं, लेकिन अब उनके जहन से भी होती जा रही है बात एक नए सिरे से, और साहिर की बाज़याफ्त हो और नई नस्ल से वाकिफ़ हो। नई नस्ल भी आज भी नई नस्ल के लोग अगर साहिर के नगमा सुनते हैं तो उनको नगमा तो अच्छा लगता है, तो उनको पता नहीं होता है किसका लिखा हुआ। जब वो किसी से मालूम करते हैं तो कोई जानने वाला बताता है ये साहिर लुधियानवी साहब हैं, तब उनको पता चलता है, तब उनके अंदर शौक़ पैदा होता है कि इस शायर के और भी नगमे सुने जाएं। तो आज भी साहिर साहब के नगमे तो कभी पुराने हो ही नहीं सकते ना, उनकी शायरी पुरानी हो सकती है। सरदार जाफरी साहब ने एक बार कहा था उनसे कि साहिर तुम्हारी शायरी तो कॉलेज के नौजवान लड़के लड़कों के लिए है और वक्ती है। तो साहिर साहब ने जवाब दिया था, कहते कि सरदार कॉलेज भी हमेशा रहेंगे, नौजवान लड़के लड़कियां भी हमेशा रहेंगी, लिहाजा मेरी शायरी भी हमेशा रहेगी। यहाँ पे मैं आपसे एक सवाल ये करना चाहूँगा कि जैसा कि आपने साहिर साहब पे काफ़ी तवील, काफ़ी बड़ा काम किया है, और ये जो बयान सबूत है हमारे सामने रखा है, ये 2 जिल्दों में जो कि एक तज्जिया है, और ये जहाँ पे बहुत सारे हमारे शोरा कराम हिंदुस्तान में भी हैं, पाकिस्तान में भी हैं, जिनमें क्लासिकी अदब के भी शोरा हैं, तो आपने उन शोरा की मौजूदगी में साहिर साहब पे ही फोकस क्यों किया? आपके दिमाग में साहिर लुधियानवी ही क्यों आए? देखिए, एक होती है मुफाहमत, ज़हनी हमआंगी, एक रुझान, तो यकीनन कहीं ना कहीं साहिर के ख्यालात से मेरे ख्यालात मिलते जुलते हैं ये साहिर साहब ने तरक्की पसंद नज़रिया को अपनाया, मार्क्सी नज़रियात को भी उन्होंने अपनी शायरी के लिए का मौजू बनाया, इश्तराकियत को भी। लेकिन साहिर साहब ने, मैंने भी लिखा भी किताब में अपने मुकदमे में, कभी फैशन के तौर पे नहीं अपनाया, बल्कि उन्होंने वो बचपन से ही जागीरदाराना और सरमायादाराना निज़ाम के खिलाफ रहे। उन्होंने अपने घर में देखा, समाज में शायरी में अगर हम उसका तज्जिया करते हैं तो नज़र आता है कि जो उनकी शायरी का रंग रहा उसमें कहीं ना कहीं उनकी बचपन की जो ज़िंदगी थी, उनके जो हालात थे, वो कहीं ना कहीं हमें बहुत ही साफ तरीके से नज़र आते हैं। और यही वो उनके हालात थे कि जिन्होंने उनके अंदर एक बाग़ियाना एक कैफियत पैदा कर दिया था, जो आगे चल के वो इश्तराकियत या आप इनकलाबियत का नाम दे सकते हैं। लेकिन शुरू से ही ये महसूस किया गया कि साहिर साहब जो थे वो अपने बचपन से ही काफ़ी तन्हाई का शिकार रहे। इस बारे में क्या कहते हैं आप? उन्होंने तो अपने, जैसा कि मैंने अपनी दूसरी जिल्द के मुकदमे के शुरू में वो शेर दिया है कि दुनिया ने तजुर्बात और हवादिस की शक्ल में
جو کچھ مجھے دیا ہے وہ لوٹا رہا ہوں میں. اور یہ ان کی پوری شاعری اسی کی تفسیر ہے. تو بچپن میں جیسے کہ حالات زندگی سے ان کے پتہ چل جاتا ہے. اکثر لوگ جانتے ہیں کہ ان کی جب وہ بہت کم عمری تھی, ان کی کم سنی تھی, تو ان کے والد اور والدہ میں ناچاقی پیدا ہو گئی تھی. اور وہ ناچاقی کی وجہ بھی دیکھی, وہ سماجی نابرابری تھی. ان کے والد ایک جاگیردار تھے, زمیندار تھے, اور ان کی کوئی اولاد نرینہ نہیں تھی. وہ اولاد نرینہ کی خواہش میں پے در پہ شادیاں کر رہے تھے. 10 شادیاں کر چکے تھے. 11ویں بیوی ان کی تھی یہ سردار بیگم, جو ان کی والدہ ہے, کشمیر نسل تھی. لیکن سماجی برابری میں وہ ان کے ہم پلہ نہیں تھی. لہٰذا انہوں نے شادی تو کی لیکن اس کو صیغہ راز میں رکھا. تو ان کی والدہ تو برداشت کرتی نہیں. لیکن جب ساحر کی پیدائش ہوئی اس کے بعد بھی وہی رویہ رہا ان کے فادر کا. تو ان کی والدہ نے کہا کہ نہیں, اس سے تو میرے بچے کی جو ہے وراثت کا معاملہ بھی ہے, اور جب ہم نے شادی کی ہمارا بچہ ہے تو پھر سریعام قبول ہونا چاہیے. یہ پھر اس کے بعد جو ہے میاں بیوی میں جو ہے وہ تنازع بڑھ گیا, معاملہ اور پھر وہ الگ ہو گئیں, اپنے بھائی کے وہاں چلی گئی, ساحر صاحب کے ماموں. تو اپنے ماموں اور اپنی والدہ کی نگہبانی میں وہ ان کی پرورش بھی ہوئی, تعلیم بھی ہوئی. تو یہ حالات انہوں نے بچپن سے دیکھے. پھر معاملہ عدالت تک پہنچا. عدالت میں بھی ساحر کو کمسنی میں جو ہے وہ ان سے پوچھا کہ آپ کن کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں. انہوں نے اپنے والدہ کی حمایت میں جواب دیا تھا. تو والدہ کی حمایت میں جواب دینے سے وہی سمجھ میں آ جاتا ہے کہ ان کو ظالم اور مظلوم کے درمیان کا فرق اسی وقت سمجھ میں آ گیا تھا کہ ان کے فادر ایک ظالم تھے, اور جیسے جیسے ان کی عمر بڑھتی گئی ماں سے ویسی محبت بڑھتی گئی اور اپنے والد سے نفرت بڑھتی گئی. اور وہ نفرت پورے زمیندار اور جاگیردار سسٹم کے خلاف وہ نفرت ہو گئی, اور ان کی محبت بھی بڑھتے بڑھتے پوری عورت ذات کے لیے وہ محبت ہو گئی. کہا جاتا ہے کہ ساحل لدھیانوی ہمارے ملک کے ایک ایسے شاعر ہیں کہ جنہوں نے ایک طرح سے حقوق نسواں کی بڑی حفاظت کی, بلکہ حقوق نسواں کے وہ علمبردار رہے. اور 1958 میں ایک فلم آئی تھی سادھنا, جس میں ان کا ایک نغمہ تھا کہ عورت نے جنم دیا مردوں کو, مردوں نے اسے بازار دیا. تو ساحر کی شاعری کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو نہ صرف یہ کہ وہ حقوق نسواں کی علمبرداری کرتے نظر آتے ہیں, بلکہ وہ انقلاب کا نعرہ بلند کرتے نظر آتے ہیں, وہ سرکار وقت کے خلاف بات کرتے نظر آتے ہیں. تو کہنا چاہیے کہ وہ ایک اتنے خوددار انسان تھے, اور ان کے اندر اتنے زیادہ وہ زیرک تھے کہ ان کی نظر زندگی کے ہر شعبے پہ تھی. اور نہ صرف یہ کہ شعبے پہ تھی, بلکہ انہوں نے ان باتوں کے خلاف آوازیں بھی اٹھائیں, اپنا قلم بھی بلند کیا, اور ساتھ ہی ساتھ ان کے مزاج میں رومانس کا پہلو بھی بہت زیادہ تھا. تو میں اس طرف بھی آنا چاہوں گا کہ کالج میں جب ساحر صاحب تھے تو کہا جاتا ہے کہ اپنے کالج کے بڑے من پسند وہ کہلاتے تھے, اور خاص طور سے جو اپوزٹ سیکس ہے لڑکیاں ہیں وہ ان پہ بہت زیادہ فدا رہتی تھیں, جبکہ ان کی جو ظاہری حیت تھی وہ نہ تو خوبرو تھے اور نہ تو کہا جائے کہ ہینڈسم تھے کہ جس پہ لڑکیاں فدا ہوتی, لیکن شاید یہ ان کی شاعری تھی کہ جس حوالے سے ان پہ لڑکیاں بہت زیادہ ہی فدا ہوتی تھیں, اور کئی کہانیاں ان کے نام کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. لیکن ایک نام جو خاص طور سے لیا جاتا ہے وہ لیا جاتا ہے امرتا پریتم کا. تو میں چاہوں گا کہ آپ اس بارے میں ذرا کچھ روشنی ڈالیں. ساحر صاحب کی صرف شخصیت شاعری نہیں بلکہ شخصیت بھی تھی. بحیثیت دیکھنے میں ٹھیک ہے وہ چچا کے داغ بھی تھے ان کے چہرے پہ, عجیب قسم کا لمبا قد تھا, دبلے پتلے سے تھے اس زمانے میں, کوئی ایسی اٹریکٹیو پرسنالٹی نہیں تھی. لیکن شخصیت تھی. شخصیت ان معنوں میں کہ نہ صرف لڑکیاں بلکہ آپ دیکھیں کہ ان کے دوست جس محفل میں ساحر ہوتے تھے وہ گلزار کر دیتے تھے محفل. ان کی یادداشت اتنی اچھی تھی کہ وہ شروع سے فلم اور ڈرامے وغیرہ دیکھنے کے شوقین تھے. آغا حشری کے ڈرامے کے پورے مکالمے ان کو زبانی یاد تھے, اور بڑی دلچسپی سے وہ سناتے تھے, اور ان کے دوست احباب سنا کرتے تھے. اور بہت فراغ دل بھی تھے. گرچہ ان کی آمدنی اس زمانے فلموں میں آنے سے پہلے تو بہت تنگ دست تھے. وہ ادب لطیف اور سویرا کے رسالے سے منسلک تھے, اس سے کیا ان کو ملتا ہوگا. پھر ان کی والدہ تھی ساتھ میں, لیکن وہ 2-4 پیسے بھی پاکٹ میں ہوتے تھے. تو دوستوں کو یہ ان کے والد کے خون کا اثر ضرور رہا ہوگا. ان کے والد جیسے کہ ان کی والدہ نے بتایا ان کو کہ ان کے والد بھی بہت فراغ دل تھے, ہمیشہ دوستوں کی جمگٹ ان کے وہاں بھی لگی رہتی تھی, اور ساحر کے وہاں بھی
फिर जब दौलत आई तो फिर देखिए फिर रोजाना उनके घर महफिल होती थी। तो क्या ये कहा जा सकता है कि चूंकि उनके अंदर एक जागीरदार का खून दौड़ रहा था, तो इसीलिए कहीं ना कहीं वो जागीरदारानापन जो था, वो मिजाज जो था, वो साहिर साहब की फितरत में भी आ गया था। और कहीं ना कहीं वो उनके मिजाज में या उनके अंदाज में वो सारी चीजें नजर आती थी। क्योंकि एक चीज ये देखी गई कि तो भला के खुददार इंसान थे वो, और किसी भी तरह के हालात में या मामलात में वो कंप्रोमाइज नहीं करते थे, बल्कि हमेशा उन्होंने अपनी शर्तों पे ही जिंदगी गुजारी, ये भी देखा गया है। तो मैं बात कर रहा था कि अमृता प्रीतम उस वक्त तो साहिर से पहले नाम कमा चुकी थी और एक शख्सियत बन चुकी थी। तो इन लोगों का जो इंटरेक्शन हुआ वो कैसे हुआ? ये देखिए हमने भी वो कई जगहों पढ़ा है और ये फैक्ट है। साहिर साहब से जब अमृता प्रीतम की लाहौर में एक अदबी महफिल मुलाकात पहली बार हुई जी, तो अमृता प्रीतम शादीशुदा थी जी। बहुत से लोग कहते हैं, समझते हैं कि अमृता प्रीतम से भी मुलाकात हुई, फिर इश्क हुआ, और उसके बाद वो चूंकि वो बहुत अमीर घराने से ताल्लुक रखती थी, आला फैमिली खानदान से, और साहिर साहब, तो इसलिए वो ये सब निज़ाम बीच में आ गया, जिसकी वजह से तब पाती कश्मकश की वजह से शादी नहीं हो पाई। लेकिन अमृता प्रीतम जब वो उनसे मिली हैं उस वक्त वो शादीशुदा थी और उनका नाम अमृता प्रीतम था जी। वो एक जज्बाती जो चीज थी, ये दोनों इश्क उनके जज्बाती थे। अमृता प्रीतम से मामला बिल्कुल अलग था, वो पुख्ता इश्क था, वो आखिर तक रहा दोनों के दिलों में जी। और ये दोनों जज्बाती थे, वक्ती तौर पे थे। कॉलेज में लड़के लड़कियां एक साथ पढ़ते हैं, मखलूत तालीम का निज़ाम था, और अमूमन जैसी फितरत होती है भाई नौजवान लड़के लड़कों के एक दूसरे की अट्रैक्ट हो जाते हैं। तो साहिर की शख्सियत ऐसी थी कि उनकी तरफ भी लड़कियां भी, जैसे दोस्त उनके बहुत से लड़के थे, हिंदू मुस्लिम सिख सब, वैसे ही लड़कियां भी उनके तरफ राग़िब होती थी। तो उससे चला, तो कहा जाता है कि इसी इन दोनों को कॉलेज से निकाला गया, लेकिन वो एक बार गर्मियों की छुट्टी थी और सब लड़कियां चली गई थी अपने घर, ये लड़की हॉस्टल में रहती थी। तो साहिर ने अपने एक दोस्त के जरिए से एक दिन कॉलेज में, छुट्टियां भी लड़के तो कॉलेज स्कूल जाते ही रहते हैं जो आसपास के होते हैं जी, अपना गपशप के लिए, अड्डाबाजी के लिए, तो उसने अपने एक दोस्त के जरिए से बुलवाया। लेकिन प्रिंसिपल तक खबर पहुंच गई, तो प्रिंसिपल ने जो है, कहा जाता है कि दोनों को बुला के निकाल दिया था। लेकिन निकालने वाली बात की तरदीद भी की गई है कई जगहों पे, क्योंकि अगर निकालने का मतलब होता है रेस्टिकेट करना। अगर रेस्टिकेट किया गया तो उसी पंजाब में, लाहौर भी पंजाब में ही है, था उस जमाने में था जी, और एक ही था। तो फिर वो लाहौर चले गए, वहां दाखिला नहीं होता उनका अगर रेस्टिकेट निकाले जाते तो। अब केवल धीर साहब ने अपनी किताब में लिखा है, केवल धीर जो बहुत बड़े साहिर के परस्तार, वो भी बहुत साहिर नवाज है, और वो साहिर कल्चरल एकेडमी के नाम से उनका वो एक बहुत अच्छा इदारा है साहिर से मंसूब, लुधियाना में 1975 साल से उनकी जिंदगी से वो जश्न साहिर हर साल मनाते हैं, और उस इदारे की जानिब से बड़े बड़े लोगों को अवार्ड दिया जा चुका है। यहाँ तक कि इंदर कुमार गुजराल को भी अवार्ड दिया गया है जी। और वो एक दिन वो जश्न का माहौल होता है 8 मार्च को वहाँ पे, जैसा कि लिखा उन्होंने। तो वो उन्होंने तहकीक किया, उन्होंने कहा कि मैंने कॉलेज में जाके तमाम डॉक्यूमेंट्स देखे, लेकिन उनके यहाँ तक कि उनका दाखिला फॉर्म भी मिला है। अच्छा, वो उसकी कॉपी कह रहे मेरे पास है, लेकिन कहीं भी ऐसा कोई सबूत नहीं मिला कि उनको कॉलेज से दोनों को निकाला गया, क्योंकि प्रिंसिपल जो थे अंग्रेज थे, लेकिन साहिर को बहुत मानते थे उसकी सलाहियत की वजह से। उन्होंने मशवरा दिया था उनको, साहिर को, कि आप चले जाएंगे। एक बात ये भी कही जाती है साहिर लुधियानवी साहब के बारे में कि उनके जो कलाम है, खा वो नज़में हों या गज़लें हों, वो किसी न किसी वाक़े से या किसी न किसी हादसे से मंसूब हुआ करती थी, और जब उनके साथ कोई ऐसा वाक़या होता था, कोई ऐसा सानहा होता था, तो फिर उस वक्त उनके कलम से जो चीज़ निकलती थी वो लाजवाल होती थी। तो जैसे कि हमने बताया अभी कि वो महेंद्र चौधरी की याद में मरघट के सरजमीन से, और ईशर कौर जब वो उनके वालिद को बुलाया गया, फिर वो चली गई तो बहुत उदास रहती थी। तो किसी को उदास देखकर ये नज़्म जो साहिर ने लिखी तो ईशर कौर से मुताल्लिक है ये। और अमृता प्रीतम से तो बहुत सारी नज़्में हैं, और लता मंगेशकर के ताल्लुक से तेरी आवाज़ जी, इसका उन्वानी साबित करता है, इसका जो है
कल तो content मैंने साबित अपने करता है। लाइव में लता जी का जिक्र किया, लेकिन मैं यही सोच रहा था क्योंकि लता जी ने अपनी जो इमेज इंडस्ट्री में एक बना रखी थी, तो ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो बड़े लोगों के बारे में अगर हकीकतें भी होती हैं तो लोग कहते हुए या तो थोड़ा सा झीपते हैं या उसे छुपाने की कोशिश करते हैं। लेकिन मुझे याद है उस दौर में कि स्टार एंड स्टाइल एक मैगजीन आया करता था फोर्टनाइटली, उसमें भी लता जी की तस्वीर भी छपी थी और ये खबर भी आई थी इस हवाले से कि शायद इन दोनों ने खुफिया शादी कर ली है, क्योंकि उस जमाने में लता जी की मांग में कई बार सिंदूर भी देखा गया। अच्छा, अब इसमें हकीकत कहाँ तक है ये तो कहना इसका तो मुश्किल है। मुझे भी नहीं है, लेकिन इन नामों के अलावा भी और कई नाम हैं कई जो नाम साहिर हैं। जी के साहिर के साथ हाँ। जोड़े गए, जिसमें एक नाम अर्शी का है, एक नाम हाँ। जैन का है, इसके बाद फिर लता जी के बाद भी वो फिर सुधा मल्होत्रा जी का काफी जोरों में नाम आया इनके साथ। तो कहना चाहिए कि एक तरह से जो एक मर्दाना वजाहत या मर्दाना शख्सियत का जो एक पूरा कॉम्बो पैक होता है कि जिसमें मोहब्बतें भी हैं, अदावतें भी हैं, जज्बात भी हैं, नफरतें भी हैं, सख्त मिजाजी भी है, वो सारी की सारी चीजें जो है वो सारे के सारे अनासिर साहिल लुधियानवी की शख्सियत में मौजूद थे। थे, हाँ, जो उनके सामने वाले को मुतासिर किया बगैर नहीं रह सकते, हाँ। होते थे उससे वो। तो लता मंगेशकर से ताल्लुक जहाँ तक, देखिए बहुत सी खवातीन ऐसी थी जो बाद में वो बहुत मुअज़्ज़िज़ हुई और उनको उनके माशरे को तो छुपा लिया गया, लेकिन लता मंगेशकर भी बहुत बड़ी फिगर थी रही शुरू से। जी जी। जब साहिल साहब फिल्मी दुनिया में गए उस वक्त लता मंगेशकर उस वक्त भी बहुत बड़ी फिगर थी, बहुत बड़ी फिक्र थी जी। और उसके बाद ही वो माशका हुआ। तो यकीनन बात बहुत दूर तक निकल गई, तभी तो छुप नहीं सकी, सही। वरना उतनी खवातीन के साथ उनके जो है ताल्लुकात को खुफिया रखा गया, उनका जिक्र नहीं किया गया। बहुत करीबी लोगों ने भी बहुत वो उसको छुपाने की कोशिश की, लेकिन लता मंगेशकर का मामला तो हर किताब में उनके माशरे का अगर छोटा सा भी मजमून आता है, जी, सिर्फ नामों का भी जिक्र आता है तो लता मंगेशकर का नाम आ जाता जी है। हाँ। तो लता मंगेशकर के ताल्लुक से यह कहा जाता है कि उनका तकरीबन रोज का साहिर के घर आना जाना था, उनके किचन तक भी उनकी रसाई होती हाँ थी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, यहाँ तक भी है। बिल्कुल। और शादी के लिए उनकी वालदा राजी भी थी, लेकिन एक शर्त जो लगा दी थी साहिर साहब के सामने, जो साहिर साहब के लिए कभी काबिल कबूल नहीं हो सकता था, जो उनकी तबीयत थी जी। क्योंकि वो मज़हब के ताल्लुक से बहुत कट्टर पसंदी तो नहीं थी उनके अंदर, और ना वो इस तरह के मज़हब के ताल्लुक से जो है वो नाम नहाद जो मज़हब कहते हैं उससे वो सब। तो लिहाजा जब उनके वालदा ने शर्त की थी कि शादी की शर्त हो सकती है कि उनसे लता मंगेशकर कहो कि मुसलमान हो जाए, तो साहिर ने यकीनन ये बात तो लता मंगेशकर कही नहीं, क्योंकि उनको खुद ही ये बात गवार नहीं हुई होगी, तो वो लता मंगेशकर उन्होंने ये बात कही तो नहीं होगी, और इस तरह से खुद उन्होंने दूरी बना ली और आहिस्ता आहिस्ता ताल्लुकात खत्म हो गए। लेकिन यकीनन इसमें सच्चाई नहीं होती। तो इतने सारे लोग जो भी उनके माशरे पे कलम उठाते हैं, वो अगर महेंद्र चौधरी, ईश्वर कौर, अमिताभ प्रीतम से होते हुए लता मंगेशकर आते हैं और फिर सुधा मल्होत्रा। हाँ, मैं कह रहा हूँ कि लता जी तक आते हैं लेकिन वहां तक रुकते नहीं, फिर एक कदम और आगे बढ़ते हैं, सुधा मल्होत्रा तक जाते हैं। वो वाकई में जानना चाहूंगा कि जब सुधा मल्होत्रा जिससे जब उनकी मुलाकात हुई, माशका खत्म हुआ और मुलाकात हुई, तो फिर क्या हुआ था, वो मेरे दर्शकों को बताएं आप। हाँ, वो शमा में हमने पढ़ा था जी, शमा में एक मजमून पढ़ा था उस सिलसिले में। तो जब उनका रिश्ता लग गया सुधा मल्होत्रा का जी, और ताल्लुक खत्म हो गया, तो साहिर साहब ने नज़्म लिखी थी खूबसूरत मोड़, चलो एक बार फिर से अजनबी बन जाए हम दोनों, जो B.R. चोपड़ा ने महेंद्र कपूर की आवाज़ में फिल्म गुमराह में फिल्माया था जी। ये उन्हीं की याद में वो नज़्म 1970 के ताल्लुक पे ये है। इसको लोग और भी ज़्यादा जोड़ देते हैं, लेकिन ये है कि वो सुधा मल्होत्रा से करके ताल्लुक की बिना पर ये नज़्म वजूद में आई। और उस वक्त एक किसी होटल में या किसी जगह पे एक पार्टी हुई थी, उसमें साहिर साहब थे, सुधा मल्होत्रा आई थी, उनका रिश्ता लग चुका था, और भी कई लोग थे। और उस वक्त सुधा मल्होत्रा ने वो नज़्म साहिर साहब की गाई थी। अच्छा। और दोनों इतने जज्बाती हो गए थे कि, और वहाँ का माहौल भी जज्बाती हो गया था, क्योंकि वो ऐसी नज़्म है और उसमें दोनों के जज्बात का ऐसा इजहार है कि लिखने वाले शायर का, गाने वाली सुधा मल्होत्रा के लोगों सभी की आंखें नम हो गई। और ये लोग तो इतने ज़्यादा मलूल हुए दोनों कि चुपचाप से कुछ कहे बगैर भी उस पार्टी से निकल आए
اور خاموشی سے نیچے دونوں کو دیکھا کہ اپنی اپنی گاڑی بیٹھے اور چلے گئے. یہ وہ واقعہ ہے. شاعری کے بہت سارے اصناف پائے جاتے ہیں جس میں ہم رومانٹک شاعری، جذباتی شاعری، اس طرح کی چیزیں تو پڑھتے رہتے ہیں، دیکھتے رہتے ہیں، لیکن ساحر صاحب کی شاعری میں ایک چیز اور بھی دیکھی گئی جسے ہم سچی شاعری کہہ سکتے ہیں یا ریئل ٹائم شاعری کہہ سکتے ہیں، کیونکہ میں نے یہ پایا کہ ساحر صاحب جو تھے محض ایک شاعر نہیں تھے بلکہ صحیح معنوں میں وہ ایک ساحر تھے. شاعری کے اگر ساحر انہیں کہا جائے، الفاظ کا ساحر کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا، کیونکہ ان کے جو اشعار ہوتے تھے وہ حقیقتوں سے اس قدر قریب ہوتے تھے کہ ایسا لگتا تھا کہ بھئی یہ تو واقعی. اور اب جیسے کہ انہوں نے فلم وقت میں جب وہ گیت لکھا کہ آدمی کو چاہیے وقت سے ڈر کر رہے، اب یہ کتنی بڑی حقیقت ہے کہ کوئی بھی شخص اس بات سے انکار نہیں کر سکتا. یا پھر جب پیاسا کے گیت وہ لکھ رہے تھے، جنہیں ناز ہے ہند پر وہ کہاں ہے، یہ ایک طرح سے کھلے عام چنوتی تھی اس وقت کے سسٹم کو. جی اسی طرح سے پھر یہ محلوں، یہ تختوں، یہ تاجوں کی دنیا، یہ دنیا اگر مل بھی جائے تو کیا ہے. اس سے تھوڑا سا پرے ہٹ کے اگر ہم دیکھتے ہیں تو جہاں پہ شکیل بدایونی صاحب یہ لکھ رہے تھے کہ ایک شہنشاہ نے بنوا کے حسین تاج محل ساری دنیا کو محبت کی نشانی دی ہے، وہیں پہ ان کا جو باغیانہ پن تھا وہ یہ کہہ رہا تھا کہ ایک شہنشاہ نے دولت کا سہارا لے کر ہم غریبوں کی محبت کا اڑایا ہے مذاق. کیونکہ اگر ہم دیکھیں تو محبت صرف ایک شہنشاہ کے دل میں نہیں ہوتی، ایک غریب کے دل میں بھی ہوتی ہے. اور ایک شہنشاہ تو اپنی رانی کے لیے تاج محل بنوا سکتا ہے، لیکن وہ غریب جو محبت کرتا ہے اپنی محبوبہ سے یا اپنی بیگم سے، وہ اسے کیا دے سکتا ہے. تو میری محبوب کہیں اور ملا کر مجھ سے. تو یہ جو چیزیں انہوں نے، مجھے لگتا ہے کہ فلمی گانوں کے ہی حوالے سے انہوں نے جو کچھ دیا ہے وہ لازوال ہے، اور ہم ان کی حقیقت سے یا ان کی اہمیت سے انکار نہیں کر سکتے. کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ واحد شاعر تھے، فلمی شاعر، کہ جنہوں نے پہلے تو یہ کہ فلمی دنیا میں رہتے ہوئے بھی فلمی دنیا کی شاعری کو ایک بہت ہی اونچا مقام عطا کیا. ورنہ عام طور سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ فلمی گیتوں میں شاعری نہیں ہوتی، لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں، فلمی گیتوں میں بھی شاعری کی جا سکتی ہے، اور شاعری بھی اس درجے کی کہ تعارف بوجھ بن جائے تو اس کو بھولنا بہتر، تعلق بوجھ بن جائے تو اس کو توڑنا بہتر. تو یہ چیزیں جو ہیں، یہ مجھے لگتا ہے کہ ساحر صاحب کا ہی حصہ تھا. اور بھی اس سے ہٹ کر بھی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ان کے فلمی گیتوں کا حصہ کہلاتی ہیں، کہ کبھی خود پہ کبھی حالات پہ رونا آیا، جس میں ایک شعر مجھے یاد آتا ہے کہ کون روتا ہے کسی اور کی خاطر ہے دوست، سب کو اپنی ہی کسی بات پہ رونا آیا. تو یہ وہ باتیں ہیں جو ساحر کو بہت ممتاز کرتی ہیں دوسرے شاعروں کے. دیکھیے اصل میں یہ ہے کہ ان کی فلمی شاعری ہو، ادبی شاعری ہو، جی، وہ جب کوئی سنتا ہے تو اس کو لگتا ہے کہ گویا یہ بھی میرے دل میں ہے. جی، اس کو اپنی بات لگتی ہے. اور ساحر صرف ان کی شاعری ہنگامی یا وقتی نہیں تھی، بالکل بالکل، وہ وقت کے بڑے نباز تھے. میں تو ان کو وقت کا نباز کہتا ہوں، ان کو فلاسفر کہتا ہوں. ہاں بے شک، ایک فلاسفر ہی جو ہے وہ اپنے آنے والے بعد کے دور کی زندگی کو، زمانے کو سمجھ سکتا ہے، دیکھ سکتا ہے. تو ان کی شاعری جس دور میں پڑھی جائے گی اس کو لگے گا. انہوں نے کہا میں پل دو پل کا شاعر ہوں، پھر کہا میں ہر پل کا شاعر ہوں. تو پل کو انہوں نے جس طرح سے استعمال کیا ہے، پل کو، اور اس پل میں ایک پوری مدت ہے، سمندر ہے، وہ پل گزرتا ہے، لیکن جو پل جاتا ہے اس کے ساتھ دوسرا پل تو جڑا ہوتا ہے، اور خاص طور سے اس میں لائن ہے ان کی، کل اور آئیں گے کیا مجھ سے بہتر کہنے والے، تم سے بہتر سننے والے. یہ جو چیزیں ہیں تب یہ تو شاعر کی انکساری ہے. ورنہ شاعری میں تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اپنی متعلی زیادہ ہوتی ہے، جی، لیکن شاعر صاحب کی انکساری تھی اور خود اعتمادی، دونوں چیز کہیں گے. جی بالکل، کہ جس کی وجہ سے انہوں نے کبھی اپنی شاعری میں، عموماً غزل میں تو مقطع ہوتا ہے، مقطع میں شاعر کا تخلص ہوتا ہے. ان کی پوری شاعری میں کہیں مقطع اور تخلص نہیں ہے. یہ انکساری بھی ان کی ثابت کرتا ہے، یہ چیز ثابت کرتی ہے. اور دوسری ان کی اعتماد، ان کا خود اعتمادی کہ میرا شعر پڑھ کر اور ہم کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہیں جا کے کہ شاعر کا غزل ہے، کہ ہر لفظ اس کا بولے گا. رنگ ایسا تھا کہ وہ آپ ایک شعر پڑھتے ہیں تو بس ساختہ آپ کی زبان سے نکلتا رہی، یہ تو وہ شاعر، ہر شعر کا، ہر مصرے کا ہر لفظ یہ بولے گا کہ یہ شاعر کا ہے. ان کو کتنا اعتماد تھا. اور واقعی اگر کسی سامنے کہا جاتا ہے تو لوگ نہیں بھی جانتے ہیں تو اندازہ کریے شاعر کا شعر ہوگا. جی جی، کون کہے گا خون پھر خون ہے، ظلم پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے، خون پھر خون ہے، ٹپکے کا تو جم جائے گا. دیکھیے ان کے اندر سیاسی بصیرت بہت زیادہ تھی. جی،
اور جب جب بھی یہ زبان کے خلاف کبھی کوئی بات ہوئی ہے یا غریبوں کے خلاف، سماج میں کچلے ہوئے طبقے کے خلاف، عورتوں کے خلاف، انہوں نے اس کو فوری طور پر محسوس کیا ہے۔ اردو زبان سے تو ان کو والہانہ محبت تھی۔ جی، آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے ایک نظم لکھی تھی جشن غالب۔ جب 1969 میں جب غالب صدی منائی جا رہی تھی آزاد ہندوستان میں، جی، مرکزی حکومت کی طرف سے جو وزارت اطلاعات و نشریات ہے اس کی طرف سے باقاعدہ پورے ہندوستان میں تو لوگ حکومت کا قصیدہ پڑھ رہے تھے کہ بھائی غالب پہ حکومت والے جو غالب صدی منا رہے ہیں، لیکن ساحر تو کی سیاسی بصیرت ایسی تھی کہ وہ وہاں پہنچ گئے کہ جہاں تک کسی کا ذہن نہیں پہنچ سکا۔ انہوں نے وہ نظم لکھی جشن غالب، اور کہا کہ جس عہد سیاست نے یہ زندہ زباں کچلی، اس عہد سیاست کو مرحوموں کا غم کیوں ہے۔ غالب جسے کہتے ہیں اردو ہی کا شاعر تھا، اردو میں ستم ڈھا کے غالب پہ کرم کیوں۔ بہت ہی مطلب یہ بہت ہی مشہور بھی ہوا تھا۔ یہ جشن، یہ ہنگامے دلچسپ کھلونے ہیں، کچھ لوگوں کی کوشش سے کچھ لوگ بہل جائیں، جو وعدہ فردا پہ اب ٹل نہیں سکتے، ممکن ہے کچھ ایسا جشن پہ ٹل جائیں۔ صحیح۔ اور یہ نظم انہوں نے، کہا جاتا ہے کہ ایک محفل میں جہاں اس زمانے کی پرائم منسٹر اندرا گاندھی تھیں اور وزارت اطلاعات و نشریات کے وزیر بھی تھے، ان کو مخاطب کر کے پڑھا تھا۔ یہ ہمت تھی لکھنے کی بھی اور پڑھنے کی بھی، یہ اردو زبان سے ان کی محبت تھی۔ پھر دیکھیں جب ہندوستان آزاد ہوا تو آزادی میں بھی لوگ خوشی منانے لگے، لیکن شاعر نے کبھی آزادی کو آزادی نہیں کہا، ہمیشہ اس کو ماؤنٹ بیٹن پلان کہا ہے۔ ماؤنٹ بیٹن پلان تھا وہ انگریزوں نے جس کو امپلیمنٹ کیا انڈین نیشنل کانگریس اور مسلم لیگ کے کندھے پہ رکھ کے، اور جسے نام دیا گیا آزادی کا نام۔ تو شاعر نے لکھا اس وقت مفاہمت نظم لکھی کہ نشیب عرض پہ ذروں کو مشتعل پا کر بلندیوں پہ سفید اور سیاہ مل ہی گئے۔ دیکھیں علامت کتنی اچھی رکھی ہے کہ سفید اور سیاہ، سفید اور سیاہ مانے باطل اور حق۔ ایک یہ کہ سفید اور سیاہ سے مان لیجیے ہندوستانی لوگ، ہندوستانی قوم، سفید سے انگریز قوم۔ تو نشیب عرض پہ ذروں کو مشتعل پا کر بلندیوں پہ سفید اور سیاہ مل ہی گئے، جو یادگار تھے باہم ستیزہ کاری کے، بفیض وقت وہ دامن کے چاک سل ہی گئے۔ اور پھر کہا کہ یہ جشن مسرت نہیں تماشا ہے، نئے لباس میں نکلا ہے رہزنی کا جلوس، ہزار شمع اخوت بجھا کے چمکے ہیں یہ تیرگی کے جلائے ہوئے حسین فانوس۔ کیا بات ہے، واہ۔ آج ہم باتیں کر رہے ہیں ساحر لدھیانوی صاحب کی، اور آپ کے سامنے جو شخصیت بیٹھی یہ صابر نظر صاحب، کہ جنہوں نے، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ساحر لدھیانوی صاحب کے اوپر انہوں نے 2 تجزیاتی جلد پہ مشتمل کتابیں لکھی ہیں، اور ان میں آپ کو ان حقیقتوں کا ادراک ہوگا، وہ تمام باتیں آپ کے سامنے آئیں گی جن کے بارے میں شاید آپ نے نہ تو سنا ہو، نہ تو پڑھا ہو، نہ تو آپ کو علم ہو، لیکن یہ وہ کتابیں ہیں جو آپ میرے ہاتھوں میں دیکھ رہے ہیں۔ اسے اگر آپ پڑھتے ہیں تو آپ یقین کریں کہ آپ کے سامنے کئی ایسے دروازے روشن ہو جائیں گے، کہ ایسی کھڑکیاں جو ہیں وہ جھانکنے لگیں گی کہ جہاں سے آپ کو ساحر کا اصل چہرہ نظر آئے گا، اصل شخصیت نظر آئے گی۔ کیونکہ ایسے تو ساحر صاحب پہ بہت کام ہوئے ہیں، کام کیے جا رہے ہیں، لیکن کیا ہے کہ ہر کام کا اپنا ایک انداز ہوتا ہے، اور کسی بھی کام کا انداز ہی یہ ثابت کرتا ہے کہ کس نے کتنا بہتر کام کیا ہے۔ اس حوالے سے کم از کم میں پوری گارنٹی کے ساتھ یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ اب تک ساحر لدھیانوی پہ جتنا بھی کام ہوا ہے ان میں صابر نظر صاحب کا یہ کارنامہ، میں اسے کارنامہ ہی کہتا ہوں، ایک ایسا کارنامہ ہے کہ جو برسوں تک بلکہ صدیوں تک یاد رکھا جائے گا، اور جب ساحر لدھیانوی کا ذکر آئے گا صابر نظر کا بھی ذکر آئے گا اور اس کتاب کا بھی ذکر آئے گا۔ اب تک ہم باتیں کر رہے تھے ساحر لدھیانوی کی فلمی زندگی کے بارے میں، ان کے فلمی کیریئر کے بارے میں۔ چھوٹا سا ایک بریک لیتے ہیں، پھر اس کے بعد ہم آئیں گے ساحر لدھیانوی کی ادبی زندگی کی طرف، اور پھر اس کے بارے میں بھی پھر ہم آپ سے کچھ اور باتیں کریں گے۔ تو لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک کے بعد ایک بار پھر میں جاوید نسیم آپ تمام لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں، اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہماری گفتگو ہو رہی ہے ساحر لدھیانوی پہ لکھی گئی جو کتاب ہے اس کی شخصیت سے، جن کا نام ہے صابر رضا۔ اور صابر صاحب ایک بار پھر بریک کے بعد آپ کا استقبال ہے ہمارے اس پروگرام میں۔ ہم لوگ باتیں کر رہے تھے ساحر لدھیانوی صاحب کی، اور پہلے حصے میں ہم لوگوں نے جو باتیں کی وہ ساحر صاحب کی جو زندگی تھی، ان کے معاشقے تھے، ان کی کچھ جو زندگی کے اور دوسرے حالات تھے اس کے بارے میں فلمی باتیں کی۔ میں چاہتا ہوں کہ ایک میرے حساب سے یہ بڑی بدقسمتی کی بات رہی کہ ساحر لدھیانوی جیسے عظیم شاعر کو فلمی شاعر بنا دیا گیا۔
یہ ایسا لگتا ہے کہ ایک بہت ہی ایک ویل پلانڈ ایک یہ چیز تھی کہ جس کے تحت ساحر صاحب کو یہ لوگوں کو بتایا گیا کہ وہ تو ایک فلمی شاعر ہیں، ان کا تو ادب سے کوئی واسطہ ہی نہیں ہے، جبکہ اگر ہم ساحر صاحب کی زندگی میں جا کر جھانکتے ہیں تو ہمیں وہاں پہ ایک بہت بڑا ادبی ذخیرہ نظر آتا ہے، اور ان میں نثر کا بھی ایک بڑا حصہ ہے، کیونکہ اگر 1946 سے لے کے 50 تک وہ مدیر بھی رہے، اور وہاں پہ بھی ان کی نثریں بھی سامنے آتی ہیں اور ادبی ایک بڑا ذخیرہ سامنے آتا ہے۔ تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ان کا جو ادبی ذخیرہ ہے اس پہ آپ کس طرح سے روشنی ڈالنا چاہیں گے؟ ساحر صاحب بہت بے باک انسان تھے، بے شک، اور حق گوئی ان کی جو فطری ان کی فطرت میں شامل تھی۔ جی جی، ان کی شاعری میں بھی، ان کی نجی زندگی میں بھی اس حق گوئی نے ان کو گروہ بندی کا شکار بنا دیا، اور بہت جگہ ان کو اس کا نقصان اٹھانا پڑا جی، اور اسی گروہ بندی کا نتیجہ ہے کہ باقاعدہ طور پر ان سے کم درجے کے شاعروں پر تو بہت قلم اٹھایا گیا اور وہ کہاں سے کہاں پہنچا دیا گیا، لیکن ساحر صاحب کو قصداً نظر انداز کیا گیا ہے جی، اور ان کو فلم کا شاعر بتایا گیا، حالانکہ صرف فلم کا شاعر بھی کہا جائے تو ساحر صاحب کی ادبی حیثیت کم نہیں ہوتی ہے۔ میں تو کہتا ہوں کہ ساحر وہ شاعر تھے کہ جس نے فلموں میں ادب کو انٹروڈیوس کیا۔ ساحر صاحب سے پہلے جو لوگ فلموں میں تھے وہ ادبی زندگی اور فلمی زندگی کے درمیان ایک پردہ حائل کر دیا تھا، وہ خود اپنی فلمی شاعری کو اس قابل نہیں سمجھتے تھے کہ وہ کسی کے سامنے پیش کر سکیں، لیکن ساحر صاحب نے وہ اس مقصد سے فلموں میں گئے تھے، جب انہوں نے اپنے شاعر جو لکھا وہ گاتا جائے بنجارا، جو ان کی فلمی نغموں کی کتاب، اس میں دیواچے میں خود لکھا ہے کہ فلم میں ایک بہت ہی مؤثر حربہ ہے، یہ میڈیا ہے، اور اس کے ذریعے سے ہم وہ باتیں جو ادب سے محدود لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں، اس کو لامحدود لوگوں تک کم پڑھے لکھے لوگوں، ہر طبقے تک رکشہ، اور یہ یقیناً یہ ہوا کہ ساحر کے نغمے ساتھی ہاتھ بڑھانا اور بہت سارے رکشہ والے بھی گا رہے اور ٹھیلا والے بھی گا رہے ہیں۔ تو ساحر وہ پہلے شاعر تھے جنہوں نے فلمی شاعری میں ادبی شاعری کی، اور ان کے سب سے زیادہ ان کی ادبی تخلیقات فلموں میں شامل ہیں۔ بالکل، آسمان چپ ہے، یہ رات چاند مدھم ہے، آسمان چپ ہے، فلم ریلوے پلیٹ فارم میں، چلو ایک بار پھر اجنبی بن جائیں ہم دونوں، کبھی کبھی میرے دل میں خیال آتا ہے، میں پل دو پل کا شاعر ہوں، اور اس طرح سے ان کی بے شمار نظمیں ہیں۔ غالب کے بعد سب سے زیادہ ادبی تخلیقات ساحر کی فلموں میں ہیں، کے لیے استعمال کی، اور ان کو باقاعدہ فلم سازوں نے ان سے مطالبہ کر کے شامل کروایا ہے، اور وہ چیزیں، وہ نظمیں فلم کی کامیابی کا حصہ ہوئی ہیں۔ اور ساحر صاحب وہ پہلے شاعر ہیں جنہوں نے اپنے فلمی گیتوں کا مجموعہ نکالا، اس سے پہلے کوئی اپنی فلمی شاعری کو اس لائق نہیں سمجھتے تھے کہ ہم ان کا مجموعہ نکالیں۔ ساحر صاحب نے ذہن دیا تو پھر شکیل بدایونی کی کتاب آئی، کہیں دیپ جلے کہیں دل، پھر کیفی صاحب کی کتاب آئی، حسن جے پوری کی کتاب آئی چشم بددور، کیفی صاحب کی کتاب آئی وہ میری آواز سنو، اور اس طرح سے تو ساحر صاحب نے جو فلمی نغمے کی وہ کتاب نکالی تو اس میں کہیں وہ فلموں کا نام نہیں دیا، وہ جیسے نظمیں ان کی ہوتی تھی ویسے دیا، اور ناقدوں نے خود یہ کہا ہے کہ ان کے گاتا جائے بنجارا کے مطالعے کے بعد یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ ساحر صاحب کا تیسرا شعری مجموعہ ہے۔ ایک تو تلخیاں اور دوسرا آؤ کے کوئی خواب بنے، اور یہ پرچھائیاں، حالانکہ پرچھائیاں کو لوگ کہتے ہیں لیکن پرچھائیاں تو کوئی مجموعہ نہیں ہے، پرچھائیاں ان کی ایک طویل نظم ہے جو 1955 میں، لیکن کہتے ہیں کہ پرچھائیاں جو نظم تھی یہ ان کے دل کے بہت قریب تھی، اور یہی وجہ تھی کہ جب انہوں نے بنگلہ بنوایا تھا تو اس کا نام بھی شاید پرچھائیاں ہی رکھا تھا۔ ان کو اپنی تمام تخلیقات میں سب سے زیادہ پسند پرچھائیاں تھی، اور یہ یقیناً یہ صحیح بھی ہے کہ ساحر نے، ہم نے اس میں ایک مضمون شامل کیا ہے، وہ ساحر کے مرنے کے بعد آزاد ہند میں اداریہ میں وہ مدیر نے لکھا کہ ساحر صاحب، بہت سے لوگوں نے لکھا کہ ساحر صاحب اپنی پوری زندگی میں اگر تاج محل اور پرچھائیاں کے علاوہ کچھ بھی نہ لکھتے تو اردو جب تک زندہ رہتی ان کا نام زندہ رہتا۔ بالکل صحیح، بالکل۔ تو ساحر صاحب کو بھی اپنی تاج محل اور سب سے زیادہ پرچھائیاں پسند تھی، یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اپنے بنگلے کا نام وہ پرچھائیاں رکھا۔ اور
اور ویسے وہ تو نظم جو ہے وہ جنگ کے خلاف ہے. ساحر صاحب جنگ کے خلاف تھے, جنگ کے خلاف انہوں کی بہت ساری ان کی نظمیں ہیں. اور یہ طویل نظم ہے پرچھائیاں, یہ نہ صرف شاعر کی بہترین نظم ہے بلکہ اردو ادب کی بہترین نظموں میں اس کا شمار ہوتا ہے. اور اس میں ساحر صاحب نے جو فلموں سے انہوں نے جو ٹیکنک سیکھا تھا اس کا بھرپور استعمال کیا. فلیش بیک میں جانا, اور اس میں تجربہ ہی بہت کیا انہوں نے, حیاتی تجربہ. جی, کئی بحروں کا استعمال کیا ہے, لمبی بحریں بھی ہیں, چھوٹی بحریں بھی ہیں, کئی طرح کے اس میں رنگ نظر آتے ہیں, کئی طرح کے ٹکڑے تو کئی تجربے کیے ہیں, اور اس کو بہت کامیابی کے ساتھ. اب جب کہیں بھی پڑھنے جاتے تھے مشاعرے میں پرچھائیاں کی فرمائش ہوتی تھی, اور انہوں نے سجاد ظہیر نے لکھا ہے کہ ایک بار تو کہیں بمبئی میں ہو رہا تھا اور رات کا وقت, سردی کا موسم, اور لوگوں نے فرمائش کر دی. ساحر صاحب نے کہا کہ بڑی طویل نظم ہے بھائی. لوگوں نے پھر فرمائش کی اور ساحر صاحب نے پڑھا, اور پن ڈراپ سائلنس کے ساتھ لوگوں نے اس نظم کو مکمل, ساحر صاحب نے پڑھا, مکمل سنا. نہیں, لیکن میں آپ کو اس بات کا یقین دلا دوں کہ آج یہ جو آپ کے ساتھ ہماری گفتگو ہو رہی ہے, دیکھنے والے بھی بالکل پن ڈراپ سائلنس کے ساتھ آپ کی پوری گفتگو کو سنیں گے, کیونکہ ہم ایک ایسی شخصیت کے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ جس کے بارے میں صرف یہی کہا جا سکتا ہے کہ کیا کہیں, کیا کیا کہیں, کتنا کہیں, کیسے کہیں. تو باتیں چل رہی ہیں ساحر لدھیانوی صاحب کی. ایسی کئی چیزیں ہیں جو ان کے ذات سے جڑی ہوئی ہیں, بڑی ہی یونیک ہیں, جن میں ایک بات تو یہ ہے کہ جب تک وہ فلمی زندگی میں ان کا کیریئر رہا, انہوں نے دوسرے گیتکاروں کے مقابلے میں سب سے زیادہ معاوضہ لیا. بے شک یہ ان کی شرط ہوتی نہ صرف گیتکاروں کے مقابلے میں بلکہ موسیقاروں جن کی اجارہ داری ہوتی تھی, ان کی مرضی سے نغمہ نگار لیے جاتے تھے اور ہٹائے جاتے تھے. جی, اور جو کہتے تھے, جہاں لفظ کو تبدیل کرنے کہتے تھے وہ تبدیل کرتے تھے. میں یہاں پہ ایک واقعہ شیئر کروں گا جو کہ میں نے کل بھی کہا تھا کہ پہلی بات تو یہ تھی کہ سب سے زیادہ وہ گیتکاروں میں سب سے زیادہ معاوضہ جو لیتے تھے وہ ساحر لدھیانوی لیتے تھے. اور ایک شرط ان کی یہ بھی ہوتی تھی کہ میں نے جو لکھ دیا اس میں کسی بھی طرح کی کوئی ترمیم نہیں ہوگی. اور عموماً یہ ہوتا تھا کہ موسیقار دھن بناتے تھے, اس کے بعد اس پہ گیتکار جو ہے ان کو الفاظ دیا کرتے تھے. ساحر لدھیانوی اس زمانے میں پہلے شاعر تھے کہ ان کے کلام کے حساب سے دھنیں بنائی جاتی تھیں. وہ واقعہ مجھے یاد ہے, آپ کو یاد ہوگا فلم کاجل میں یہ زلف اگر کھل کے بکھر جائے تو اچھا, کہ جب روی صاحب نے کہا کہ اس میں ہو کا اضافہ کر دیجئے, یہ زلف اگر کھل کے بکھر جائے تو اچھا ہو, تو ایسا کرنے سے دھن بنانے میں مجھے کافی آسانی ہوگی. انہوں نے صاف کہا جو لکھ دیا سو لکھ دیا, کوئی ترمیم نہیں ہوگی, کہو تو فلم چھوڑ دوں. یہ بلکہ انہوں نے کہا نہیں, یہ کہا تھا کہ اگر یہ ہو کے ساتھ شامل ہوگا تو پھر گیتکار نے میرا نام مت دینا, روی تم اپنا نام دینا, یہ کہہ دیا تھا روی کو. تو پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ روی صاحب جو تھے وہ محمد رفیع صاحب سے ملے, کیونکہ محمد رفیع صاحب ساحر لدھیانوی کے بڑے پسندیدہ تھے گلوکار, اور کافی اچھی ان لوگوں میں دوستی بھی تھی کہ بھائی ایسا ہے, اور میں نے کہا ہے لیکن انہوں نے تو ایسا کہہ دیا, اب بتائیے آپ کچھ کیجئے. تو پھر رفیع صاحب نے کہا کہ بھائی آپ ہمیں سنائیں کیا ہے وہ. تو پھر جب روی نے ان کو سنایا تو انہوں نے کہا آپ پریشان نہ ہوں, میں اسے ریکارڈ کر دوں گا بالکل آپ کے طریقے سے. اور پھر اس میں مزے کی بات یہ ہوئی کہ اس میں روی صاحب کا کمال تو نظر آتا ہے ان کی کمپوزیشن کا, کیونکہ یہ جو گیت ہے یہ بھی اپنے آپ میں ایک ایسا نغمہ ہے جو ہمیشہ زندہ رہے گا. لکھنے والے ساحر لدھیانوی تھے. یہ گیت 2 حصوں پہ مشتمل ہے اور اس سے رفیع صاحب کی آواز میں ریکارڈ کیا گیا تھا. اس میں لفظ اچھا, یہ زلف اگر کھل کے بکھر جائے تو اچھا 2 حصوں میں 17 بار آتا ہے, اور 17 بار رفیع صاحب نے 17 اندازوں سے الگ الگ طریقے سے اس کو ادا کیا. یہ رفیع صاحب کا کمال تھا. تو یہ رفیع صاحب کا کمال تھا, یہ ساحر صاحب کا کمال تھا, یہ روی صاحب کا کمال تھا. تو ساحر صاحب کی زندگی سے اس طرح کی بہت ساری باتیں جڑی ہوئی ہیں کہ آج اگر ہم انہیں ایک بہت ہی یونیک شخصیت کہیں تو غلط نہیں ہوگا. یہاں مجھے ایک واقعہ یاد آ رہا ہے لفظوں کے تبدیلی کے بارے میں, کہ ایک فلم تھی اس میں سردار ملک صاحب کی موسیقی تھی جی, رفیع, اور یہ ساحر صاحب کا نغمہ تھا, اور لتا منگیشکر تھی, ان کو گانا تھا جی. انہوں نے, لتا منگیشکر نے کہیں کچھ رد و بدل کے لیے کہا تھا, ساحر صاحب کا جواب سنیے گا. کہا تھا یہ پڑھے لکھے لوگوں کا معاملہ ہے, آپ مت بولیے. جی صحیح. تو ساحر سے تو وہ ناراض ہوئی, لیکن ساحر سے تو کچھ نہیں کہہ سکتی تھی. سردار ملک سے بعد میں کہا کہ آپ نے جو ہے وہ اس میں انٹرفیئر کیوں نہیں کیا, وہ داخلت کیوں نہیں کی. انہوں نے کہا میں کیا کہوں. تو سردار ملک صاحب کو بھی کتنی فلمیں تھیں, ان میں سے اس کو انہوں نے آؤٹ کروا دیا, اور جو کیریئر خراب ہو گیا, بڑا مشہور تھا, کیریئر خراب ہو گیا. لتا جی کہنا ابس ہوگا یہ, لیکن پھر بھی کہنا پڑ رہا ہے کہ لتا جی کی خاصیت یہ تھی کہ انہوں نے اپنی کیریئر کے دوران اپنی خاص امیج بنانے کی ہمیشہ سے نہ صرف یہ کوشش کیا, بلکہ انڈسٹری میں ایک طرح سے انہوں نے پوری انڈسٹری کو اس زمانے میں اس لیے ڈومینیٹ کیا کیونکہ ان کے مقابل کوئی نہیں تھا.
تو اس کا فائدہ انہوں نے ہر طرح سے اٹھایا، جیسے کہ श्री रामचंद्र जी وہ ان کے اختیار میں، وہ جب چاہتی تو ہائی نوٹ کروا دیتی، پچ کو چینج کروا دیتی، الفاظ بدلوا دیتی. تو یہ صرف سردار ملک کے ساتھ نہیں ہوا تھا، سلیل چودھری کے ساتھ بھی ہوا تھا. ایسے کئی واقعات ملتے ہیں. لیکن بہرحال چونکہ آج ہم لوگ لتا جی کی باتیں نہیں کر رہے ہیں، اس لیے میں اس طرف سے آ رہا ہوں پھر ساحر صاحب کی طرف. تو ساحر صاحب کی ادبی زندگی کے بارے میں اور کوئی ایسا واقعہ جو آپ خاص طور سے ہمارے درشکوں کے سامنے پیش کرنا چاہیں؟ ساحر صاحب نے اپنی طالب علمی کے زمانے سے ہی شاعری شروع کر دی تھی، جی. اور وہ جب اسکول میں پڑھتے تھے تو انہوں نے ایک نظم لکھی تھی، اور وہ نظم اپنے ایک دوست کے ذریعے سے، ان کے استاد ہوا کرتے تھے اردو فارسی کے فیاض ہریانوی، جی. تو ان کے پاس ایک دوست کی معرفت وہ نظم بھجوائی تھی. یہ سوچ کے جھجک رہے ہوں گے پتہ نہیں استاد کیا کہیں گے. تو پھر جب دوست آیا تو پوچھا کیا رد عمل رہا ان کا. انہوں نے کہا کہ نظم تو کوئی خاص نہیں ہے، کوئی خاص بات نہیں ہے، معیاری نہیں ہے، لیکن شاعری اچھی ہے، شاعری کے حساب سے تمام جو ہے وہ فنی لوازمات ٹھیک ہے، اس میں کہیں کوئی غلطی نہیں ہے. یہ جو ہوتا ہے وزن ہوتا ہے معیار وغیرہ یہ سب عروض کے معاملے میں ٹھیک ہے، معیار خیال بہت اچھا نہیں ہے، بس ٹھیک. تو یہ شاعر کے لیے بہت اطمینان بخش بات تھی. پھر انہوں نے باقاعدہ شاعری جاری رکھی، اور پھر ان کو ایک تخلص کی ضرورت پڑی. تو انہوں نے اقبال کے سے بہت متاثر تھے. انہوں نے کہا بھی، نریش کمار شاد کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے، نریش کمار شاد نے پوچھا کہ اس صدی کا سب سے بڑا شاعر آپ کس کو مانتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ چند نظریاتی اختلاف کے باوجود اقبال کو. جی بالکل. جی. تو اقبال کی کتاب کا مطالعہ کر رہے تھے، بلکہ ان کے بچپن کا ایک واقعہ بھی ہے کہ وہ جب ان کی صرف 9 سال تھی اور اپنے ماموں کے ساتھ بازار جاتے تھے تو کتابیں خریدتے تھے، تو ضرب کلیم پہ نظر پڑ گئی اقبال کی، اور کہا کہ یہی کتاب ہم لیں گے. تو ان کی ماموں نے کہا کہ تمہارے پڑھنے کے بڑے ہو گئے، پڑھو گے تم تو پڑھ. تو انہوں نے کہا ضد کی تو کتاب لے لی، اور لینے کے بعد کہا تم پڑھو کیسے اس کو؟ تو کہنے کہ آپ پڑھ کے مجھے سنائیں گے. روز ان کے ماموں ان کے سناتے تھے. اور وہ یہ والیانہ شاعری سے اور اقبال کی شاعری سے، اقبال شاعر کا لگاؤ. تو یہ الگ ہے کہ پھر تھوڑا نظریاتی اختلاف ہو گیا. اقبال شاعر ہو گئے، ایک خاص قوم کی شاعری کرنے لگے بعد میں، اور ایک یہ شاعر وہ مارکسی نظریات کے حامل ہو گئے. لیکن جو انسانیت کا تعلق سے جو سوچ، ایک چیز اور بھی ہے کہ دونوں کے درمیان گرچہ نظریاتی اختلاف تو موجود رہا، لیکن ساحر صاحب کی یہ بھی ایک شخصیت کی بڑائی تھی، ان کا بڑاپن تھا کہ انہوں نے اپنے نظریاتی اختلاف کو اقبال صاحب کی عظمت کے آڑے آنے نہیں دیا. ان کی عظمت اپنی جگہ تھی، وہ مانتے تھے کہ وہ بڑے عظیم ہیں. یہ اور بات ہے کہ ان کے ساتھ ہمارے کچھ نظریاتی اختلاف. اقبال تو خیر بہت بڑے شاعر تھے، فیض ان سے سینئر تھے. جی. فیض کی شاعری کا اثر انہوں نے قبول کیا. اس کو انہوں نے اس بات کو بھی قبول انکار بھی نہیں کیا. بات یہ ہے کہ انہوں نے انکار بھی نہیں کیا. ہاں، یہ انکار کیا ہے کہ بھائی ہم لوگ ایک عہد کے شاعر ہیں، اور ایک عہد کے شاعروں میں وہ اثر ہوتا ہے، اس کو سرکر نہیں کہہ سکتے ہیں، لیکن اس کو اثر کہہ سکتے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ فیض کی اور احسان دانش کی شاعری کے اثرات میری شاعری پہ ہیں. انہوں نے مجاز کو، فیض کو یقیناً جو مقام دینا تھا دیا انہوں نے. تو اقبال تو خیر بہت بڑی ہستی تھے. تو یہاں پہ میں سوال آپ سے یہ کرنا چاہوں گا کہ جس طرح سے ان کی شاعری پہ فیض صاحب کے اثرات تھے، تو کیا آپ کو، آپ کی نظر میں کچھ ایسے شعراء کرام ہیں کہ جن کی شاعری پہ ساحر کا اثر ہو؟ اور جن کی شاعری پہ ساحر کا اثر ہو؟ اس دور میں تو نہیں کہا جا سکتا، لیکن ان کے بعد کے دور میں بھی، چونکہ وہ ایک مخصوص وہ پھر نظریے کے شاعر تھے. لیکن یہ ہوا کہ جن لوگوں نے بھی ان کے انداز کو اختیار کرنے کی کوشش کی تو ان کے وہاں وہ جو شدت، وہ احساس کی شدت ہے، وہ اس کی کمی پائی گئی، اور وہ شاعری ہنگامی وقتی شاعری بن کے رہ گئی. جیسے کہ تاج محل پہ انہوں نے جو نظم لکھی، پھر اس کے بعد ایک روش شروع ہوئی کہ ساحر نے جو ایک خیال پیش کیا تھا، اس سے پہلے تو جو خیالات پیش ہوتے تو وہ تاج محل کی جمالیاتی کوشش ہوتی تھی، جس میں سکندر علی وجد کی نظم کو سب سے اچھا مانا جاتا ہے، اور اس کی پھر سب لوگ وہی کہتے ہیں. لیکن ساحر نے جب ایک نیا ٹرینڈ شروع کیا تو اس کی بھی تقلید کی، بہت سے لوگوں نے کی. مائکش کیا نام ہے ایک شاعر کا، انہوں نے کی، لیکن وہ سب بھونڈی نقل بن کے رہ گئی اس کی. لیکن ساحر کے جو ایک
जो एक दिली कैफियत थी ना, हाँ। वो चीज तो किसी के अंदर हो नहीं, दिली कैफियत के साथ साथ उस दिली कैफियत का जो इजहार था, उनका जो अंदाज़े बयान था और उसमें जो एक तेवर नजर आता था, वो उसकी बड़ी कमी नजर आती है। देखिए बहुत से अशार है जो ख्याल के एतबार से फैज और साहिर के एक जैसे हैं, जी जी। लेकिन उसलूब साहिर ने जो अंदाज जो इख्तियार किया अपना पेशकश का, और जो उसलूब इसने उनको फैज से न सिर्फ अलग किया बल्कि फैज से ज्यादा मकबूल कर दिया खुद उनके जमाने में भी। जी जी सही। फैज यकीनन बड़े शायर हैं, बिल्कुल। लेकिन उसके बावजूद जो साहिर का उसलूब है, तो उस उसलूब ने साहिर को न सिर्फ इनफरादत उनसे ज्यादा मुअस्सर भी नजर आता है। अगर हम इन दोनों के कलाम को पढ़ते हैं अगर, तो इनका जो उसलूब है वो उनके मुकाबले में ज्यादा मुअस्सर नजर आता है। एक यहाँ पे अब काफ़ी हम लोग गुफ्तगू कर चुके हैं साहिर साहब के बारे में, तो मैं अपनी गुफ्तगू को अब थोड़ा सा समेटते हुए मैं इस तरफ आ रहा हूँ कि जैसा कि मैंने कहा कि साहिर की शायरी में ऐसा लगता था कि वो हर वक्त की शायरी है। और उन्होंने जो नज़म लिखी थी ऐ शरीफ इंसानों, जी, आज का जो दौर है, जिस दौर में हम जी रहे हैं और हमारे सामने जिस तरह से फ़लस्तीन और इसराइल का मामला चल रहा है, तो ये भी एक जंग का दौर है, एक हंगामी कैफियत में इस वक्त हम लोग जी रहे हैं। लेकिन अगर हम उस कलाम के अशार को पढ़ते हैं तो ऐसा लगता है कि शायद साहिर आज भी जिंदा हैं और शायद उन्होंने आजकल में ये कलाम लिखा है। बेशक। तो क्यों ना ये वक्त है कि मैं आपसे आपकी ज़ुबान में उस कलाम को मैं अपने दर्शकों के सामने पेश करूं, ऐ शरीफ इंसानों। उसमें उन्होंने कहा है ऐ शरीफ इंसानों, ये दरअसल जब 1965 में हिंदुस्तान पाकिस्तान की जंग हुई थी, जी जी, और वो जंग बंदी के बाद जब वो ताशकंद का मुआहिदा हुआ था, तो ताशकंद के मुआहिदे की सालगिरह के मौके पर उन्होंने ये नज्म नशर की थी रेडियो से, जी, ऐ शरीफ इंसानों। तो इसमें सबसे मशहूर बंद तो वो है कि जंग तो खुद ही एक मसला है। जंग भला नहीं, लेकिन मैं चाहूंगा कि अगर आपको ये पूरी अगर नज्म याद हो तो मैं नज्म को उन्होंने रखा है उन्वान ऐ शरीफ इंसानों। शुरू करते हैं, इस नज्म को दो हिस्सों में लिखा है। पहले हिस्से में कहते हैं कि खून अपना हो या पराया हो, नस्ल आदम का खून है आखिर, जंग मशरिक में हो कि मगरिब में, अमन आलम का खून है आखिर। बम घरों पर गिरे कि सरहद पर, रूह तामीर जख्म खाती है, खेत अपने जलें कि औरों के, जीस्त फाकों से तिल मिलाती है। टैंक आगे बढ़ें कि पीछे हटें, कोग धरती की बांझ होती है, फतह का जश्न हो कि हार का सोग, जिंदगी मैयतों पर होती है। जंग तो खुद ही एक मसला है, जंग क्या मसलों का हल देगी, भूख आग और खून आज बख्शेगी, भूख और एहतियाज कल देगी। इसलिए ऐ शरीफ इंसानों, जंग टलती रहे तो बेहतर है, आप और हम सभी के आंगन में शम्मा जलती रहे तो बेहतर है। फिर इस नज्म का दूसरा हिस्सा भी है, कहते हैं कि बरतरी के सबूत की खातिर खून बहाना ही क्या ज़रूरी है, घर की तारीकियां मिटाने को घर जलाना ही क्या ज़रूरी है। जंग के और भी तो मैदान हैं, सिर्फ मैदान कुछ तो खून ही नहीं, हासिल ज़िंदगी खिरत भी है, हासिल ज़िंदगी जुनू ही नहीं। आओ इस तीरा बख्त दुनिया में फ़िक्र की रोशनी को आम करें, अमन को जिनसे तक़वियत पहुँचे वैसी जंगों का एहतमाम करें। जंग वहशत से बर्बरियत से, अमन तहज़ीब व इर्तक़ा के लिए, जंग मर्ग आफरीन सियासत से, अमन इंसान की बका के लिए। जंग अफलास और ग़ुलामी से, अमन बेहतर निज़ाम की खातिर। जंग भटकी हुई क़यादत से, अमन बेबस आवाम की खातिर। जंग सरमाए के तसल्लुत से, अमन जमहूर की खुशी के लिए। जंग जंगों के फ़लसफ़े के ख़िलाफ़, अमन पुरअमन ज़िंदगी के लिए। तो सुना आपने ये जो प्यारी सी नज़म थी जिसे आपने साबिर नज़र साहब की आवाज़ में सुना, इसमें आपने एक चीज़ महसूस किया होगा कि आपको सुनकर ये लग रहा होगा कि वाकई ये आज के हालात हाज़रा पे लिखी गई नज़म है। और साहिर लुधियानवी साहब का यही कमाल था कि उन्होंने अपने वाक़यात को या अपने तजुर्बात को कुछ इस तरह से पेश किया था कि लगता था कि ये तो कल की बात है। और ख़ास तौर से जब उन्होंने वो शेर कहा
کہ دنیا نے تجربات و حوادث کی شکل میں جو کچھ مجھے دیا ہے وہ لوٹا رہا ہوں میں. یہ شعر اپنے آپ میں اس بات کا ایک بین ثبوت ہے کہ جو ان کے مزاج کو ثابت کرتا ہے کہ وہ کسی بھی چیز کو نہ تو کمپرومائز کرتے تھے کسی بات سے اور نہ ہی اتنی آسانی سے درگزر کرتے تھے. ایسے بہت سارے واقعات و شہادت ہیں کہ جن سے یہ بات کا پتہ چلتا ہے. لیکن بہرحال ایک ایسی شخصیت کہ جس کی وسعت سمندروں کی طرح ہے اور گہرائی کا جس کے پتہ نہیں ہے, جس کے لمبائی چوڑائی کا پتہ نہیں ہے. ہم باتیں کریں گے تو نہ جانے کتنے ایپیسوڈز اسی طرح سے ہم بولتے رہیں گے, کہتے رہیں گے, اور ساحر صاحب کی جو شخصیت ہے وہ اس کا احاطہ کرنا بڑا مشکل ہوگا. تو صابر صاحب, میں یہ چاہوں گا کہ چلتے چلتے, چونکہ اب ہم کافی طویل گفتگو کر چکے ہیں, کوئی ایسی بات جو آپ ساحر صاحب کے بارے میں خاص طور سے ہمارے دیکھنے والوں کے لیے کہنا چاہیں گے. ساحر صاحب کے تعلق سے یہ کہ ساحر صاحب کی شاعری گرچہ 20ویں صدی کے وسط کے زمانے کی تھی, لیکن آج 21ویں صدی میں بھی, اور یہ کہ آنے والی صدیوں میں بھی, چونکہ ان کی وہ کبھی پرانی نہیں ہوگی, اس لیے کہ ان کی شاعری انسانیت کے لیے اور انسانوں کے لیے رہی ہے. کیا بات ہے. اور دنیا میں انسان اور انسانیت ہمیشہ رہے گی. بالکل. لہٰذا اور انسانوں کے جو بنیادی مسائل ہیں ان سے ان کی شاعری جڑی ہوئی ہے. یہ مسائل بھی رہیں گے اور ان مسائل کے حل کی تلاش بھی جاری رہے گی. لہٰذا ان کی شاعری کل جیسی تر و تازہ تھی, آج بھی ہے اور آئندہ بھی رہے گی. اور جب کبھی اردو شاعری کا نام آئے گا تو ساحر لدھیانوی کا نام سنہرے لفظوں میں لکھا جائے گا. ان کے اشعار, ان کی غزلیں, ان کی نظمیں, ان کے کلام کو ہم کسی بھی طرح سے بھول نہیں پائیں گے. اور بڑی خوشی کی بات ہے کہ آج ساحر صاحب پہ ہر جگہ پہ بہت سارے شہروں میں بڑے پیمانے پہ بڑے بڑے کام کیے جا رہے ہیں جو ساحر کی یاد کو ہمیشہ تازندگی قائم رکھیں گے. اور ایک بات میں یہ کہوں کہ گلزار صاحب نے کبھی ایک کلام لکھا تھا کہ جس میں یہ بات انہوں نے کہی تھی کہ کتابیں جھانکتی ہیں بند الماری کے شیشوں سے, بڑی حسرت سے تکتی ہیں. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو کتاب ہمارے ہاتھ میں آج موجود ہے ساحر لدھیانوی صاحب کے بارے میں, جسے لکھا ہے, ہمارے ترتیب دیا ہے ہمارے صابر نظر صاحب نے, یہ کتاب ایک ایسی کتاب ہے کہ جسے الماری میں رکھنے کی نوبت نہیں آئے گی, اور نہ ان کتابوں کو اس بات کی نوبت پڑے گی کہ یہ الماری سے آپ کی طرف جھانکے. آپ مجبور ہو جائیں گے ان کتابوں کو پڑھنے کے لیے, بشرطے کہ آپ اردو سے محبت رکھتے ہیں, آپ ساحر سے محبت رکھتے ہیں. اور اگر ساحر کی جادوگری کو دیکھنا چاہتے ہیں, ساحر کی شاعری کو اور ساحر کی ساحری کو دیکھنا چاہتے ہیں, تو پھر لازم ہے کہ آپ یہ کتاب ضرور حاصل کریں اور اس کے ایک ایک صفحے کو آپ پڑھیں, تاکہ آپ یہ جان پائیں کہ ہمارے ملک میں جس شاعر نے جنم لیا تھا, عبدالحی, جو ساحر تھا, لدھیانہ کا تھا, وہ ساحر لدھیانوی, اس کی اصل شخصیت کیا تھی. اسی بات کے ساتھ آج میں آپ لوگوں سے رخصت لینا چاہتا ہوں, اور امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ پروگرام بھی آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آئے گا. اور ہمارے شہر کلکتہ میں بہت اچھے پروگرامز لیے جا رہے ہیں, اور 14, 15, 16 دسمبر کو ویسٹ بنگال اردو اکیڈمی کی جانب سے بھی ایک انٹرنیشنل سیمینار کا انعقاد کیا جا رہا ہے, جس میں ساحر پہ باتیں کرنے کے لیے پوری دنیا سے لوگ آئیں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے پروگراموں کو مس کرنا ایک بہت بڑا نقصان ہوگا ہر شخص کے لیے جو بھی اسے مس کرے گا. تو اسے مس مت کیجیے گا, اس پروگرام کا بھی ضرور حصہ بنیں. اور پھر سے ایک بار کہوں کہ میں تو شکریہ ادا کر رہا ہوں صابر صاحب کا, آپ کو بھی شکریہ ادا کرنا چاہیے اس حوالے سے کہ صابر نظر صاحب نے اتنی عرق ریزی کے بعد اور اتنے کہنا چاہیے کہ محدود وسائل کے باوجود ایک ایسی کتاب مرتب کر لی, ایک ایسی کتاب ہمارے سامنے ہے کہ جو آنے والے وقتوں کے لیے ایک سرمایہ بن چکی ہے. اور وہ لوگ جو کل کو ساحر پہ ریسرچ کریں گے, پی ایچ ڈی کریں گے, ایم فل کریں گے, ان کے لیے یہ کتاب بہت زیادہ ہی کارآمد ثابت ہونے والی ہے. کیا خیال ہے آپ کا؟ بے شک وہ اس سے استفادہ کر سکتے ہیں. اور ابھی تو کلکتہ کے جیسا کہ معلوم ہوا ہے کہ آنرس کے سلیبس میں بھی وہ فلمی دنیا کو شامل کیا گیا ہے, تو اس حوالے سے بھی یہ کتابیں کالجوں میں بھی ریفرنس کے طور پہ کام آ سکتی ہیں طلباء و طالبات. بالکل بالکل بالکل. اور وہ جو طلباء اور طالبات اب آنرس کرنے والے ہیں اور جس میں یہ اضافہ کیا گیا ہے, لازماً یہ کتاب ان کے بہت کام آنے والی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو کتاب ہے یہ صرف ایک کتاب نہیں بلکہ ایک بہت ہی اہم دستاویز کی شکل رکھتی ہے اور اہمیت رکھتی ہے. تو اسی کے ساتھ میں آپ تمام لوگوں سے, اپنے سبھی دیکھنے والوں سے میں رخصت لینا چاہتا ہوں. میری طرف سے اور صابر صاحب کی طرف سے آپ تمام لوگوں کو خدا حافظ. خدا حافظ.